الأنبياء وأشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون وقال تعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم معزز علماء کرام بزرگان محترم مکرم حاضرین و سامعین اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے کلام مجید میں ارشاد فرمایا آگاہ رہو بے شک اللہ کے ولیوں کو نہ کوئی خوف ہے اور نہ وہ غم زدہ ہوں گے۔ اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے اولیاء کرام کی تعریف کی کہ اولیاء اللہ وہ ہیں جن پر کوئی خوف نہیں ہوتا اور وہ ہر رنج اور غم سے بے نیاز ہوتے ہیں۔ یعنی ڈرانے والی چیزیں تو ہوتی ہیں دنیا کے اندر، مگر وہ ڈرانے والی چیزوں سے خوف زدہ نہیں ہوتے، ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عنایات پر نظر رکھتے ہیں، اللہ کی کرم نوازیوں پر نظر رکھتے ہیں، اس لیے وہ بلا خوف و خطر اپنی زندگی بسر کیا کرتے ہیں۔ دنیا میں غم کے مواقع ان کے لیے بھی آتے ہیں، کوئی چیز جو پسندیدہ ہے انسان سے اگر وہ فوت ہو گئی، اگر کوئی اس کا عزیز دنیا سے رخصت ہو گیا تو طبعی طور پر غم تو ہوتا ہے کہ انسان کو، لیکن اللہ والے چونکہ ہمیشہ ہر چیز میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے فعل کو دیکھتے ہیں، افعال خلق میں فعل باری تعالیٰ کا مشاہدہ کرتے ہیں، اس وجہ سے وہ غم زدہ نہیں ہوتے۔ وہ جانتے ہیں کہ لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا، ہمیں وہی چیز پہنچے گی جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے نصیب میں لکھ دی ہے، اس وجہ سے ہمیشہ وہ مطمئن رہتے ہیں، بے خوف و خطر زندگی بسر کرتے ہیں، رنج و غم ان پر طاری نہیں ہوتا اور وہ ان کے کاز میں ان کے کام میں رکاوٹ کا باعث نہیں بنتا۔ سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت بابرکت میں ایک مرتبہ کسی نے یہ بات عرض کی کہ حضرت تجارت کے لیے جو آپ کا قافلہ روانہ ہوا تھا، تجارت کر کے کافی فائدہ اٹھا کر وہ بحری جہاز سے آ رہا تھا، اب اطلاع یہ آئی ہے کہ وہ غرق ہو چکا ہے، پورا سامان نفع کے ساتھ جو بھی وہ واپس لوٹ رہے تھے سب کے ساتھ وہ لوگ ڈوب گئے ہیں، سامان بھی چلا گیا، قافلے کے لوگ بھی چلے گئے۔ تو حضرت اپنے قلب مبارک کی طرف متوجہ ہوئے، پھر الحمدللہ پڑھے۔ کچھ دیر کے بعد پھر ایک خبر آئی ہے، حضرت وہ اطلاع جو ہے غلط پہنچی تھی، جس جہاز سے آپ کا سامان آ رہا تھا وہ نہیں ڈوبا ہے، الحمدللہ وہ ساحل نجات کو پہنچ گیا ہے۔ پھر آپ اپنے قلب اقدس کی طرف متوجہ ہوئے اور الحمدللہ فرمائے۔ تو بعد میں آپ کے شاگردوں نے آپ کی خدمت میں معروضہ کیا کہ حضرت دو مرتبہ بھی آپ نے الحمدللہ فرمایا ہے، ایک تو جہاز ڈوب گیا کی خبر سنی تب بھی الحمدللہ فرمایا، اور جہاز بچ گیا کی خبر سنی تب بھی آپ الحمدللہ آپ نے فرمایا ہے، کیا حکمت ہے؟ آپ نے ارشاد فرمایا کہ سامان لٹ گیا، یعنی جہاز میں جو سامان تھا وہ ڈوب گیا یہ خبر سنا تو میں اپنے قلب کی طرف متوجہ ہوا، تو قلب کو ذاکر پایا، اللہ کی یاد میں مشغول پایا، اس چیز کے نقصان کی وجہ سے دل پر کوئی صدمہ طاری نہیں ہوا، دل اللہ تبارک و تعالیٰ ہی سے میرا لگا رہا، تو میں اپنے دل کی سلامتی پر اور ذکر میں اس کے مشغول ہونے پر الحمدللہ کہا ہوں۔ اور اس کے بعد ایک بیگ یہ خبر ملی کہ وہ جہاز جو ڈوب گیا تھا وہ آپ کا نہیں تھا، آپ کا جہاز سلامتی کے ساتھ آ گیا ہے، تو یہ خوشی کی خبر سننے کے بعد میں دیکھا کہ کیا میرا دل خوشی کی وجہ سے ایک دم بڑی کیفیت کی طرف تو نہیں آ گیا ہے کہ ہاں ہمارا سامان بچ گیا ہے کہہ کر کوئی اس کے اندر ناز تو نہیں پیدا ہو گیا ہے، اللہ کی طرف سے کوئی بے توجہ ہی تو نہیں ہوئی ہے، دیکھا کہ دل پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد ہی طاری ہے، اللہ ہی کی طرف مشغول ہے، تو میں اس دل کے ذکر کرنے کے اوپر اللہ کی تعریف کیا، اللہ کا شکر کیا۔ تو اولیاء اللہ کے لیے بھی مسائل آتے ہیں، مگر وہ افعال میں فعل باری تعالیٰ کو دیکھا کرتے ہیں، اس لیے وہ مطمئن رہتے ہیں کہ اللہ پاک جو ہمارے نصیب میں لکھ دیا بہرحال وہ ہو کر رہے گا۔ ہر مومن کو یہ یقین رکھنا چاہیے، کیونکہ تقدیر پر ایمان لانے کا یہی مطلب ہے، والقدر خیرہ و شرہ من اللہ تعالی، یعنی تدبیر اختیار کرنا چاہیے، لیکن تدبیر ہماری اگر کارگر نہیں ہوئی تو پریشان نہیں ہونا چاہیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو مرضی ہے اس پر ہمیں راضی رہنا چاہیے۔ حضرت سیدنا ابو الحسنات محدث صدقت قبلہ رحمۃ اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے کہ آپ کے پیر و مرشد حضرت سیدنا پیر بخاری شاہ صاحب قبلہ رحمۃ اللہ علیہ، یہ بہت سی نصیحتیں آپ کو
فرمایا تھے ان نصیحتوں کے درمیان ایک نصیحت یہ بھی فرمائی تھی کہ اگر کوئی جائز کام کے لیے کوشش کرو اور کرنے کے بعد جائز کام کے لیے کوئی کوشش کر رہے تھے آپ کرنے کے بعد جو چیز حاصل کرنا چاہتے تھے وہ حاصل نہیں ہوئی ہے تو اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرنا چاہیے استغفار کرنا چاہیے بخشش کے لیے معروضہ کرنا چاہیے تو آپ نے طالبانہ سوال کیا حضرت کیا حکمت ہے گناہ کیا تو بخشش کے لیے معروضہ کر رہا ہے استغفار کر رہا ہے توبہ کر رہا ہے بات سمجھ میں آتی ہے ایک آدمی ایک جائز کام میں کوشش کیا تو جائز کام میں کوشش کرنا برا تو نہیں ہے حق حاصل کرنے کے لیے کوشش کرنا جائز بھی ہے اور جائز کام کرنے کے بعد اگر رزلٹ نہیں نکلا نتیجہ نہیں نکلا تو گناہ تو نہیں ہوا نا وہ تو اللہ کی مرضی تھی لیکن یہ کہ ہم نے کوشش تو ناجائز طریقے پر نہیں کی تھی جائز طریقے پر جائز کام میں کوشش کی تھی تو پھر مغفرت کے لیے کیوں بخشش کے لیے کیوں ہمیں معروضہ کرنا ہے اس میں استغفار کا کیا موقع ہے تو آپ نے فرمایا کہ جائز کام میں کوشش کرنا جائز تو ضرور ہے لیکن اس کوشش کے بعد نتیجہ نہیں نکلا تو اس سے یہ معلوم ہو رہا ہے کہ اللہ کی یہ مرضی نہیں تھی اللہ کی مرضی یہ چیز دینے میں نہیں تھی نہ دینے میں تھی تو ہم نے خلاف مرضی خدا محنت کی ہے اس لیے اللہ کی بارگاہ میں ہمیں بخشش کا معروضہ کرنا چاہیے کہا تو کیسا انداز ہے دیکھیے اولیاء کرام کا باریک بینی سے چیزوں کا مشاہدہ کرتے اس لیے ان کو کسی چیز کا بھی خوف نہیں ہوتا لا خوف علیہم ولا هم یحزنون حضرت سیدنا غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اولیاء کرام کے سردار ہیں اللہ نے آپ کو محبوب سبحانی بنایا قطب ربانی کے لقب سے دنیا آپ کو جانتی ہے غوث اعظم کہا جاتا ہے غوث کہتے ہیں مدد کرنے والے کو اعظم بہت بڑی مدد اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذرائع مقرر کیے ہیں اپنی مدد کے نصرت کے کامیابی کے لیے تو سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اللہ ہی کی ایک مدد کا ذریعہ ہے اولیاء کرام اللہ کے مد مقابل ہو کر مدد کرتے ہیں سمجھنا یہ غلطی ہے ایسا کبھی کوئی مسلمان نہیں سوچتا مد مقابل میں نہیں سمجھتا اللہ کے ولی ہیں اللہ کے چہیتے ہیں اللہ کے محبوب ہیں اللہ کے مقرب ہیں اللہ نے جو طاقتیں اور قدرتیں دی ہیں اس کو استعمال کر کے مخلوق کی مدد کرتے ہیں حاجتوں کو پورا کرتے ہیں حال ہی میں شاید کل یا پرسوں کل کی بات ہے ایک اشتہار ایک پامفلیٹ ہاتھ لگا اس میں بہت سی غوث پاک رضی اللہ عنہ کی کرامتوں پر نامناسب انداز کی گفتگو کی گئی اور یہ بتلانے کی کوشش کی گئی ہے کہ آپ کے یہ کرامات ہیں کہ آپ نے مردوں کو زندہ کر دیا آپ نے لوگوں کی مدد فرما دی ہے یہ سب بالکل بے بنیاد باتیں ہیں اختراع ہے جھوٹی باتیں ہیں ایسا نہیں ہے آپ کی زندگی سے ایسی کبھی باتیں ثابت نہیں ہوئی ہے کہہ کر لوگوں نے ایک غلط فہمی پیدا کرنے کی کوشش کی ہے ایک حدیث پاک ہے صحیح بخاری شریف کی وہ آپ کے سامنے سنا کر ضروری وضاحت کر دیتا ہوں اس کی روشنی میں یہ مسئلہ بھی حل ہو جاتا ہے کہ اولیاء کرام کو اللہ پاک طاقت اور قوت دیتا ہے اور اللہ کی دی ہوئی طاقت و قدرت سے ان کے مبارک ہاتھوں پر حیرت انگیز واقعات وقوع پذیر ہوتے ہیں جس کو عام طور پہ لوگ انجام نہیں دے سکتے وہ کام اللہ والوں کے ہاتھوں سے انجام پاتے ہیں تو صحیح بخاری شریف میں حدیث پاک ہے وہ پوری حدیث پاک اور اس کی تمام پہلوؤں سے گفتگو نہیں کر رہا ہوں صحیح بخاری میں حدیث شریف ہے سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہے یہ حدیث شریف کتاب الرقاق کے اندر موجود ہے باب التواضع ایک عنوان ہے کتاب الرقاق یعنی دل میں نرمی پیدا کرنے والے مضامین اس کتاب کے اندر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے لائے ہیں اس میں ایک عنوان قائم کیا باب التواضع خاک ساری عاجزی اختیار کرنے کا بیان اس کے دوسرے نمبر پہ حدیث پاک کو ذکر کیا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے من عادا لی ولیم فقد آذنتہ بالحرب جو کوئی میرے کسی ولی سے عداوت یا دشمنی رکھتا ہے تو میں اس کو جنگ کا اعلان دیتا ہوں اولیاء کرام سے محبت کرنا چاہیے اللہ کے دوستوں سے عقیدت رکھنی چاہیے اگر اس کے برعکس کوئی عداوت یا دشمنی رکھتا ہے تو اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ پاک نے اعلان کیا ہے کہ میں اس کو جنگ کا اعلان دیتا ہوں کسی بھی ولی سے دشمنی کرتے ہیں تو ایک تو اولیاء کرام کے آپسی معاملات میں کہیں آپ کو ملے گا کہ ایک ولی نے ایک فتویٰ دیا دوسرے ولی نے کوئی دوسرا فتویٰ دیا ان کے درمیان میں بھی اختلاف ہوا جیسے امام اعظم بھی ولی تھے امام شافعی بھی ولی تھے امام مالک بھی ولی تھے امام احمد بن حنبل بھی ولی تھے ائمہ اربعہ جو ہیں یہ بھی اولیاء اللہ ہیں ان کے درمیان اختلاف ہوا مگر یہ اختلاف ذات کا نہیں تھا فقہ کے اعتبار سے رائے کا اختلاف تھا دلیل کے اعتبار سے مسائل کے حل کرنے میں اختلاف ہوا تو اس اختلاف کو دشمنی نہیں کہتے ہیں یہ اختلاف اجتہادی نوعیت کا اختلاف ایسے اختلاف کو رحمت ہی کہا گیا ہے اس میں جو حق کو پا جاتے ہیں ان کو دو درجے کا ثواب ملتا ہے جن سے اختلاف ہونے کی وجہ سے اجتہاد میں خطا ہو جاتی ہے ان کو ایک ثواب ملتا ہے تو یہ اختلاف الگ ہے اس بنیاد پر اگر کوئی کسی ولی سے اختلاف کیا اجتہادی نوعیت کا اختلاف تو یہ
محرومی کا ذریعہ نہیں بنتا. یہاں پر عداوت ہے, ولی ہونے کی بنیاد پر دشمنی کر رہا ہے, ان سے نفرت اس لیے ہے کہ وہ اللہ کے ولی ہے. اللہ کے ولی یہ کیوں ہے کہہ کر عداوت یا دشمنی کرتا ہے؟ تو اس کے لیے یہ غضب والا اعلان سنایا جا رہا ہے کہ وہ گویا اللہ سے لڑائی مول رہا ہے, اللہ تعالیٰ سے جنگ کرنے کے لیے گویا کہ وہ میدان میں اتر رہا ہے. اللہ پاک نے فرمایا جو میرے کسی ولی سے دشمنی کرے گا میں اس کو جنگ کا اعلان دیتا ہوں. تو اب دنیا میں اولیاء کرام کے تو نورانی سلسلے رہیں گے, لیکن سرکار غوث پاک رضی اللہ عنہ کی ولایت کے بارے میں تو کسی کا کوئی اختلاف ہی نہیں ہے, متفق ہے سب کے سب کے آپ اللہ کے ولی ہیں, ولیوں کے سردار ہیں. تو آپ کے ساتھ محبت اور عقیدت کا معاملہ ہونا چاہیے. عداوت یا دشمنی رکھیں گے تو حدیث مبارک کی روشنی سے کیا ہوگا؟ اللہ سے گویا جنگ کرنے کی بات. اللہ نے فرمایا کہ میں اس کو جنگ کا اعلان دیتا ہوں. سودی معاملات والوں کے لیے بھی قرآن میں اعلان جنگ ہے, مگر وہاں پر اللہ پاک نے میں جنگ کا اعلان دیتا ہوں نہیں کہا, فرمایا فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ, اگر سودی کاروبار سے تم نہیں رکتے تو تم اللہ اس کے رسول سے جنگ کرنے کا اعلان کر دو, فرمایا تم تیار ہو جاؤ فرمایا. اور اپنے ولی کی دشمنی کی بات آئی تو فرمایا جو میرے ولی سے دشمنی رکھتا ہے وہ جنگ کا اعلان کرے نہیں, فرمایا میں اس کو جنگ کا اعلان دیتا ہوں فرمایا. اللہ نے اپنی طرف سے اعلان کیا, اور ظاہر ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس فرمان عالی شان کے ذریعے سے اپنے ولی سے اپنی غیر معمولی بے انتہا محبت کو بتلا رہا ہے, اور ولی کی دشمنی کرنے پر اللہ تبارک تعالیٰ کے اپنے غضب کو وہ ظاہر فرما رہا ہے, قہر کا اظہار ہو رہا ہے. اللہ پاک کے حبیب علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ پاک نے فرمایا وَمَا تَقَرَّبَ إِلَيَّ عَبْدِي بِشَيْءٍ أَحَبَّ إِلَيَّ مِمَّا افْتَرَضْتُهُ عَلَيْهِ, کہ بندہ جس کام کے ذریعے سے میرا مقرب بن سکتا ہے, جن کاموں کے کرنے سے وہ میری قربت میں آتا ہے, ان میں سب سے پسندیدہ کام میری بارگاہ میں کوئی ہے تو وہ میرے فرائض ہیں کہ وہ اس پر عمل کر کے ہی میرا مقرب بن سکتا ہے. تو فرائض کو ادا کرنا ضروری ہے. نماز پنجگانہ فرض ہے, رمضان کے روزے فرض ہے, صاحبان نصاب پر زکوٰۃ فرض ہے, استطاعت والوں پر حج فرض ہے, اور دیگر بندوں کے حقوق میں جو کچھ فرائض ہیں وہ سارے کے سارے فرائض ادا کریں. یہ فرائض اللہ تبارک و تعالیٰ کی قربت کا ذریعہ ہے. اس لیے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ سے منقول ہے کہ اللہ پاک کا ان کو خواب میں دیدار نصیب ہوا, انہوں نے باری تعالیٰ سے معروضہ کیا کہ اے اللہ تیری بارگاہ میں مقرب بنانے والا کون سا راستہ ہے؟ تو اللہ پاک نے فرمایا قرآن کریم کی تلاوت کے ذریعے سے تم میری قربت پا سکتے ہو. تو عرض کیا کہ سمجھ کر پڑھنا ہے یا بے سمجھے کے پڑھنا ہے؟ تو اللہ کی طرف سے اعلان ہوتا ہے, خاص سمجھ کر پڑھے یا بے سمجھے پڑھے, بہرحال میرے کلام کا پڑھنا میرے بندے کو میرا مقرب بنا دیتا ہے. تو یہ کیا ہے؟ تلاوت بھی اللہ کی قربت کا ذریعہ ہے. تلاوت میں بھی دو درجے ہیں, ایک تو فرض ہے, ایک تو مزید نفل ہے, استحباب کے درجے میں ہے. کم سے کم اتنا قرآن کریم کا حصہ یاد کرنا اور اس کو پڑھنا ہر بندہ مومن کے لیے ضروری ہے, جس کی وجہ سے نماز صحیح قرار پاتی ہے. سورہ فاتحہ نماز کے اندر واجب ہے, اس کے بعد کوئی بھی سورت کہیں سے بھی پڑھے یہ بھی واجب ہے. تو جس قدر قرآن کریم کی تلاوت نماز میں واجب ہے, اتنی قرآن کریم کے اتنے حصے کو یاد کرنا بھی واجب ہے. اور کم از کم قرآن کی ایک آیت کا پڑھنا بحالت قیام فرض ہے, تو کم از کم قرآن کی ایک آیت کا ہر مسلم کو یاد رہنا بھی فرض ہے. اور بقیہ قرآن کریم کو کثرت سے پڑھتے رہنا یہ مستحب ہے, مسنون ہے, مستحسن ہے. تو بقیہ قرآن کریم کے حصے کو پڑھنا, اس کی تلاوت کرتے رہنا بھی مستحب اور مستحسن ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے کہ سب سے زیادہ قرب کا ذریعہ میری بارگاہ میں کوئی ہے جس سے بندہ میرے مقربین میں شامل ہو سکتا ہے, تو وہ میرے فرائض ہیں جو میں نے اس پر مقرر فرمائے ہیں. اس کے بعد ہے وَمَا يَزَالُ عَبْدِي يَتَقَرَّبُ إِلَيَّ بِالنَّوَافِلِ حَتَّى أُحِبَّهُ, فرائض ادا کرنے کے بعد بندہ نوافل کے ذریعے سے میری بارگاہ قرب میں آتے رہتا ہے, میرا مقرب اور محبوب بنتا رہتا ہے. یعنی فرض ادا کرنے کے بعد نفل پڑھنا, نفل کا مطلب جو اللہ اس کے رسول پاک علیہ السلام کی طرف سے مقرر ہیں اس کے علاوہ اپنے طور پر مزید کرنا. آج لوگ پوچھتے فاتحہ پڑھنے کا ذکر قرآن کریم میں کہاں ہے, ایثار ثواب کرنے کا ذکر قرآن کریم میں کہاں ہے, نیاز کا کہاں قرآن میں ذکر ہے؟ حدیث قدسی میں کیا فرمایا جا رہا ہے؟ نوافل کا ذکر ہے. اور نوافل کس کو کہتے ہیں؟ جو مقررہ چیزیں ہیں, فرائض, واجبات, سنن, وہ تو ہیں, اس کے علاوہ بندہ اللہ کی رضا کے لیے کوئی خیر کے کام کرتا ہے تو وہ نوافل میں آتے ہیں. تو نوافل کے دروازے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کھول دیا ہے, اور نفل کو اللہ پاک نے اپنی قربت کا ذریعہ بنایا ہے, اور محبوبیت کا بھی اس کو وسیلہ بنایا ہے. تو اب لوگ کہتے ہیں بھی نوافل کی کیا اہمیت ہے؟ آج کل ایک عجیب رجحان بڑھ رہا ہے, نماز پڑھے سنتوں کے بغیر نکل جا رہے ہیں, نوافل کی طرف توجہ نہیں ہے. نوافل بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند ہیں, بلکہ محبوب بنانے میں فرض کے بالمقابل نوافل کو زیادہ حصہ ہے.
کیوں؟ فرض تو ہر حال میں کرنا ہی کرنا ہے، لیکن نوافل کے کرنے سے اللہ تعالیٰ فرض کے ساتھ ساتھ، فرض چھوڑ کر نہیں، فرض کو چھوڑنے کی وجہ سے بندہ اللہ کا مقرب نہیں بنتا ہے، خالی نفل کریں گے فرض چھوڑ دیں گے تو یہ تو نفل تو اپنی جگہ ثواب کا ذریعہ بنے گی، لیکن فرض کیا ہوگی؟ ترک کرنے کا گناہ ہمارے نامہ اعمال میں رہے گا. اسی لیے پہلے فرض کا ذکر کیا گیا، فرائض کو ادا کرو پھر نوافل کا اہتمام کرو. تو نوافل کا اہتمام کرتے ہوئے بندہ کیا کرتا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کا مقرب بنتا ہے، پھر اس کے بعد اللہ پاک اس کو اپنا محبوب بنا لیتا ہے، حتیٰ احبہ، یہاں تک کہ اس کو میں اپنا محبوب بنا لیتا ہوں. جب اللہ اپنا محبوب بنا لیتا ہے تو پھر اللہ کا خاص کرم ہوتا ہے، اللہ چاہتا ہے تو عطا بھی کرتا ہے. کوئی کسی استاذ کو آپ دیکھیے، شاگرد کو اگر چاہتا ہے تو اس کے ساتھ خصوصی سرفرازی کرتا ہے، شیخ اپنے مریدین کو چاہتے ہیں تو کچھ خصوصی نوازشات ہوتی ہیں، سرپرست اپنے ماتحتوں کو چاہتے ہیں تو خصوصی کچھ ان کے اور مزید عطیات ان کو ملنے لگ جاتے ہیں. رب اگر اپنے کسی بندے کو چاہتا ہے تو رب تبارک و تعالیٰ تو مالک الملک ہے، سارے خزانے اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کے قبضے قدرت میں ہیں، کیا کیا نہیں عطا کرے گا. اللہ پاک فرماتا ہے فَكُنْتُ سَمْعَهُ الَّذِي يَسْمَعُ بِهِ وَبَصَرَهُ الَّذِي يُبْصِرُ بِهِ وَيَدَهُ الَّتِي يَبْطِشُ بِهَا وَرِجْلَهُ الَّتِي يَمْشِي بِهَا. جب میں کسی بندے کو اپنا محبوب بناتا ہوں تو میں اس کے صفت سما میں اپنی صفت سما کی تجلیات کو ظاہر کر دیتا ہوں. بندہ جو سنتا ہے اللہ کی دی ہوئی طاقت سے ہی سنتا ہے. آج آپ بھی میری بات سن رہے ہیں یا میں آپ کی بات سن رہا ہوں تو یہ طاقت اللہ نے دی ہے، مگر جب بندہ مقرب بنتا ہے اور اللہ اس کو اپنا محبوب بنا لیتا ہے تو اب اس میں خصوصی طاقتیں پیدا کر دیتا ہے، عام طاقت سے بڑھ کر طاقت اس کو دے دیتا ہے. اب وہ طاقت جب اللہ دیتا ہے تو کیا حال ہوتا ہے؟ قریب کی چیزوں کو بھی سنتا ہے تو دور کی آوازوں کو بھی سنتا ہے، تو قریب کی آوازوں کو بھی سنتا ہے، دور کی آوازوں کو بھی سنتا ہے. وَبَصَرَهُ الَّذِي يُبْصِرُ بِهِ، اور اللہ فرما رہا میں اس کی آنکھ ہو جاتا ہوں، یعنی اس کے صفت بصر میں میں اپنے صفت بصر کے انوار کو ظاہر کرتا ہوں. اب اللہ پاک کی خاص نوازشات اس کے آنکھوں میں، اللہ کے خصوصی انوار اس کی آنکھوں میں روشن ہو جاتی ہیں تو پھر وہ نزدیک کی چیزوں کو بھی دیکھتا ہے، دور کی چیزوں کو بھی دیکھتا ہے، زمین کے اوپر پڑی ہوئی چیزوں کو دیکھتا ہے تو زمین کے اندر چھپی ہوئی چیزوں کو بھی دیکھتا ہے، چہروں کو دیکھتا ہے تو دلوں کی کیفیتوں کو بھی دیکھتا ہے. تو اللہ پاک خود فرمایا حدیث بخاری شریف کے اندر کہ میں ان کی آنکھ ہو جاتا ہوں جس سے وہ بندہ دیکھتا ہے، وَيَدَهُ الَّتِي يَبْطِشُ بِهَا، میں اس کے ہاتھ ہو جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے. تو ہاتھ سے مراد ایک تو یہ ہاتھ ہے، دوسرا ہاتھ کہہ کر کیا کرتے؟ طاقت اور قوت مراد دیتے ہیں. کبھی بھی ہم مثال میں بھی کہتے ہیں بھائی ارے ان کا اس سلسلے میں بڑا ہاتھ رہا ہے، بولتے کوئی اچھا پروگرام ہوا تو کوئی ایک آدمی بہت زیادہ سرگرم رہا تو کیا بولتے؟ ان کا زیادہ ہاتھ ہے بولتے. تو زیادہ ہاتھ ہے کا مطلب زیادہ ہاتھ بڑھاتے رہے، یہ مطلب ہے. ظاہری ہاتھ مراد نہیں رہتا، یعنی زیادہ یہ اس کے اندر اپنا کردار ادا کیے، زیادہ یہ محنت کیے، ان کا زیادہ پیسہ خرچ ہوا، جہاں جو موقع مناسبت ہے اس کے اعتبار سے وہاں معنا کرنا پڑتا ہے. تو اللہ فرما رہا ہے میں اس کا ہاتھ ہو جاتا ہوں کا مطلب اب جو کام اس کے ذریعے سے ہوتے ہیں وہ میری خصوصی قدرت کی بنیاد پر ہوتے ہیں، تو کہیں نہیں بننے والے کام وہاں بن رہے ہیں تو تمہیں شبہ کی بات کیا ہے؟ اللہ فرما رہا ہے میں اس کے ہاتھ ہو جاتا ہوں، تو یعنی اللہ پاک خصوصی طور پر اس پر اپنی نوازشات فرماتا ہے اور اپنی خاص مدد اور نصرت فرماتا ہے، جس کی وجہ سے وہ بندہ لوگوں کی حاجتیں پوری کرنے والا ہو جاتا ہے. وَرِجْلَهُ الَّتِي يَمْشِي بِهَا، اور میں اس کے پاؤں ہو جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے، یعنی ظاہری باطنی طاقتیں جو اللہ نے اس کو دی ہے ان طاقتوں کو اللہ پاک اور بڑھا دیتا ہے. پہلے بندہ ہے اس لیے دیا تھا، اب محبوب ہے کہہ کر دے رہا ہے. بندے کی حیثیت سے سب کو دیا ہے، محبوب کی حیثیت سے بے انتہا دیا ہے، غیر معمولی قدرت قوتیں دیا ہے. اسی وجہ سے اولیاء کرام چونکہ محنت کرتے ہیں، فرائض کو ادا کرتے ہیں، نوافل کا اہتمام کرتے ہیں، اللہ کے محبوب بنتے ہیں، اللہ پاک ان کو اپنے فضل و کرم سے خصوصی طاقتیں دیتا ہے. تو بخاری شریف کی حدیث پاک سے واضح ہو گیا کہ اللہ پاک کی خصوصی نوازشات ان کے ساتھ ہوتی ہے. اب جتنے واقعات کرامتوں میں آپ سنتے ہیں اس میں تعجب کرنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے، کیونکہ اللہ پاک کے ولی اگر دور کو دیکھے تو کیا تعجب کی بات ہے؟ اللہ فرما رہا ہے کہ میں ان کی آنکھ ہو جاتا ہوں، تو بھئی ان کی آنکھوں سے دور کی چیزیں نظر آ جائیں تو حیرانی کی بات کیا ہے؟ آنکھیں ان کی ہے اور انوار اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس میں متجلی ہے، ہاتھ ان کے ہے، طاقت اور قدرت اللہ تبارک و تعالیٰ کی جلوہ فرما ہے. تو خدا کی طاقت پر کیوں اعتراض ہے؟ خدا کی قدرت پر کیوں اعتراض ہے؟ خداوند قدوس طاقت و قدرت کا مالک ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ جس کو چاہتا ہے طاقت قدرتیں دیتا ہے، اور کس کو دیتا ہے؟ تو فرمایا میرے اس بندے کو دیتا ہوں میں جو فرائض بھی ادا کرتا ہے، نوافل بھی ادا کرتا ہے، ایک آدھ بار نہیں مسلسل ادا کرتا جاتا ہے، ادا کرتا جاتا ہے، حتیٰ کہ میرا وہ چہیتا بن جاتا ہے. جب میرا چہیتا ہو جاتا ہے، محبوب ہو جاتا ہے، تو میں عطا فرماتا ہوں اور سرفرازیوں سے اسے ہمیشہ مالا مال رکھتا ہوں. پھر آگے آ رہا ہے وَإِن سَأَلَنِي لَأُعْطِيَنَّهُ،
اور اگر وہ مجھ سے مانگتا ہے تو میں ضرور بضرور اس کو عطا فرما دیتا ہوں. آپ کو ہم کو فرمایا ادعونی استجب لکم, تم مجھ کو پکارو مجھ سے دعا کرو میں تمہاری دعا کو قبول کرتا ہوں. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کب قبول کرتا ہوں نہیں فرمایا, مانگو میں تمہاری دعا کو قبول کرتا ہوں فرمایا. اور اللہ تبارک و تعالیٰ ظاہری طور پر وہ چیز دے دے یہ بھی ہوتا ہے, یا یہ کہ اس کے بدلے میں کوئی مصیبت ٹال دے یہ بھی ہوتا ہے, یا یہ کہ اللہ اس کا ثواب آخرت میں ذخیرہ کر دے یہ بھی ہوتا ہے. قبول کرنے میں تین پہلو ہے, یا تو جو مانگے وہ چیز مل جاتی ہے, یا اس کے بدلے میں کوئی بلا ٹل جاتی ہے, یا یہ کہ اللہ پاک یہ دعا کا صلہ کل محشر میں اجر و ثواب کی شکل میں دیتا ہے. لیکن یہ آپ کے ہمارے لیے ہے. اولیاء کی بات آئی تو فرمایا وَإِنِ سَأَلَنِي لَأُعْطِيَنَّهُ, اگر میرا کوئی محبوب ہاتھ اٹھا دیتا ہے تو ضرور بضرور اس کو وہی عطا کرتا ہوں جو وہ مانگتا ہے. ہمارے لیے تین طرح سے عطائیں ہیں, یا تو وہ چیز ہمیں جو مانگ رہے ہیں دے دی جاتی ہے, یا کوئی اس کے بدلے میں بلا ٹلا دی جاتی ہے, یا پھر آخرت میں ثواب ہمارے لیے اکاؤنٹ میں محفوظ کر دیا جاتا ہے. یہ بھی اللہ کا وعدہ ہے, چاہے تو رد بھی کر دیتا اللہ نے, ہمارے اندر اخلاص اگر نہیں ہے تو یہ چیز بھی نہیں ملتی, بلا بھی نہیں ٹلتی, وہاں ثواب بھی نہیں رہتا ہے, کیونکہ غیر مخلص ہیں ہم. مگر وہاں بات کیا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب بن چکے ہیں تو وہاں عدم اخلاص کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. وہاں نیتوں کی بات ہی نہیں ہے, نیتیں پاک ہیں تبھی تو اللہ کے ولی بنے ہیں, اخلاص ہے تبھی تو اللہ کے پیارے بنے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اب ارشاد فرماتا ہے وَإِن سَأَلَنِي لَأُعْطِيَنَّهُ, اور اگر وہ مجھ سے مانگتا ہے تو میں دیتا ہوں نہیں ضرور بضرور عطا کرتا ہوں فرمایا, تاکید کر کے فرمایا ہے اگر وہ مجھ سے مانگتا ہے تو ضرور بضرور عطا کرتا ہوں. وَلَئِنِ اسْتَعَاذَنِي لَأُعِيذَنَّهُ, یہاں مانگنے کی بات ہے. اب مانگنے میں کیا آ گیا, عافیت مانگنا بھی آ گیا, اللہ تبارک و تعالیٰ سے صحت مانگنا بھی آ گیا, دنیا کی زندگی میں چین و سکون سے رہے یہ مانگنا بھی آ گیا, کوئی صاحب اولاد ہے اولاد کے نیک ہونے کے لیے معروضہ کرے یہ بھی آ گیا, لا اولاد ہے اسے اولاد ملے یہ بھی آ گیا. لیکن خاص طور پر آگے اور فرمایا جا رہا ہے, کوئی مصیبت نے گھرا ہوا ہے, کسی کے شکنجے میں کسا ہوا ہے, شیطان کی مار میں ہے, یا دنیا کے اغیار آدائے دین کی مار میں ہے, اب ایسے موقع پر اسے پناہ کی ضرورت ہے, اسے سہارے کی ضرورت ہے. اگر میرا ولی اگر میری بارگاہ میں پناہ کے لیے معروضہ کرے تو وہ جس کے لیے معروضہ کرتا ہے ان کو پناہ میں لے لیتا ہوں فرمایا, ضرور بضرور پناہ لیتا ہوں فرمایا ہے. تو عزیزان محترم, کتنا اللہ تبارک و تعالیٰ کا ان سے پیار ہے, محبت ہے, قرب ہے, نوازش اور عطا ہے, اندازہ ہم نہیں کر سکتے. فرمایا وَلَئِنِ اسْتَعَاذَنِي, اور اگر اس سے پناہ مانگے, میری بارگاہ سے پناہ حاصل کرنا چاہے, میری پناہ میں آنا چاہے, وہ تو میری پناہ میں رہتا ہی ہے, اگر وہ کسی کو میری رحمت کی پناہ میں لینا چاہے تو ضرور بضرور میں اس کے لیے اپنا دامن رحمت کا کشادہ کر کے اپنی پناہ میں لے لیتا ہوں. عمومی رحمت تو سب کے لیے اللہ پاک کی ہے, لیکن یہ محبت کے ساتھ رحمت فرمانا ہے. ایک تو یہ کہ اللہ غیروں پر بھی رحمت کرتا ہے مگر محبت کے ساتھ نہیں, خوش ہو کر نہیں, مگر یہاں پر اللہ خوش ہو کر اپنی پناہ میں لے لیتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہر ایک کو پناہ دے رہا ہے, ہر ایک کی حفاظت فرما رہا ہے, جس کو پیدا کیا اس کی حفاظت کر رہا ہے, ماں کے پیٹ کے اندر بچے کی اللہ ہی حفاظت کر رہا ہے, غیر مسلم کے گھر بھی بچہ پیدا ہوتا ہے تو اللہ ہی کی حفاظت میں ہے, وہ حفاظت ہے, لیکن وہ حفاظت کے ساتھ رضا اور خوشی نہیں ہے, یا حفاظت کے ساتھ رضا اور خوشی بھی ہے, اللہ خوش ہو کر حفاظت کرتا ہے, چاہ کر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو کھلاتا ہے, کھلاتا سب کو ہے مگر یہاں چاہ کر کھلانا ہے, پیار کر کے عطا کرنا ہے. وَإِن سَأَلَنِي لَأُعْطِيَنَّهُ وَلَئِنِ اسْتَعَاذَنِي لَأُعِيذَنَّهُ, اور اگر وہ مجھ سے درخواست کرتا ہے تو میں ضرور اس کی درخواست کو قبول کرتا ہوں. اسی لیے اولیاء کرام بزرگان دین کے سامنے لوگ جاتے ہیں, دنیا میں جب تک بزرگان دین ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے ان سے دعا کی درخواست کرتے ہیں. آپ بھی دعا فرمائیں, بچوں کو لے جاتے ہیں, دعائیں لینے کے لیے لے جاتے ہیں, کیوں؟ ان کو معلوم ہے اللہ والوں کی دعا کو اللہ رد نہیں فرماتا, ہمارے لیے قبول کرتا ہوں فرمایا, وہاں ضرور بضرور قبول کرتا ہوں فرمایا ہے. تو ضرور بضرور اللہ فرمایا ہے تو ہمیں بھی اللہ کے فرمان پر یقین ہے, اس لیے ضرور بضرور کی تاکید آئی ہے ان کے لیے خصوصیت کے ساتھ, جا کے بچوں کے حق میں اپنے دنیاوی دینی اخروی معاملات کے لیے دعا کی درخواست کرتے ہیں. اور ایک بات کیا ہے, دیکھیے وَإِن سَأَلَنِي لَأُعْطِيَنَّهُ, میں اور اگر وہ مجھ سے سوال کرتا ہے تو میں ضرور عطا کرتا ہوں فرمایا, تو یہ ایسا جملہ ہے کہ ہر چیز اس کے اندر آ گئی مگر اس کے بعد پناہ کا لفظ آ رہا ہے, تو کیا مطلب نکلا؟ اس سے اولیاء کرام کے بیعت و ارادت کے سلسلوں پر بھی روشنی پڑتی ہے, کیونکہ ہر ولی, ہر بزرگ, ہر اہل اللہ کی زندگی میں آپ دیکھو وہ کسی نہ کسی ولی سے وابستہ تھے, حالانکہ عبادتیں کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرب میں جانے کے لیے جو راستے تھے عبادتوں کے ذریعے سے وہ پا سکتے تھے, لیکن انہوں نے باضابطہ کسی نہ کسی شیخ طریقت کو اپنایا ہے.
ان کی نسبت سے اللہ کی رحمتوں کو پایا ہے, تو یہ بھی اس حدیث پاک میں آ رہا ہے, اگر وہ میرا بندہ کسی کو میری پناہ میں پیش کرے تو اس کی بات کو رد نہیں کرتا, اپنی رحمت کی پناہ میں لے لیتا ہوں فرمایا ہے. تو کیا کرتے ہیں بزرگان دین, مرشدین کرام کیا کرتے ہیں, بزرگوں کی پناہ میں پیش کر کے ان کی وساطت سے اللہ کی پناہ میں دیتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. تو گویا اللہ والا کسی کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ میں پیش کرنے کے لیے, اس کو اللہ کی بارگاہ میں قبولیت کے لیے التجا کرے تو اللہ رد نہیں کرتا ہے, پناہ دے دیتا ہے, رحمت کے شامیانے میں اسے لے لیتا ہے. وَلَئِنِ اسْتَعَاذَنِي لَأُعِيذَنَّهُ, اور اگر وہ میری پناہ میں آنا چاہے اپنے لیے تو اس کے لیے تو اللہ اس کو اللہ اپنی پناہ میں دے کر ہی تو ولی بنایا نا, اپنے لیے بول کر نہیں معلوم ہو رہا ہے اس کے اندر, اپنے لیے تو ہے ہی ہے لیکن وہ کسی اور کے لیے بھی اگر چاہتا ہے تو میں پناہ دیتا ہوں فرما رہا. وَلَئِنِ اسْتَعَاذَنِي لَأُعِيذَنَّهُ, پھر آگے کتنا بڑا ارشاد ہے, سبحان اللہ, یہ تو زندگی بھر ان کی کیفیتوں کا بیان ہے. اب جتنے کرامتیں بزرگان دین کی, خاص طور پہ حضرت غوث پاک رضی اللہ عنہ کے آپ ہی کا مہینہ ہے, آپ کی کرامتیں جتنے بھی آپ سنیں گے سنتے رہتے ہیں, یہ کرامتوں میں شک شبہ نہیں کرنا, کیونکہ اس میں کس کو دیکھنا, اللہ کے فعل مبارک کو دیکھنا, ان کے اعمال میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی قدرت کے جلوے رکھے ہیں, اسی لیے نہیں ہونے والے کام ہوئے, آواز دیے دور تک آواز پہنچی, اور کوئی مشکل میں آیا مشکل دور ہو گئی. حضرت سیدنا غوث پاک رضی اللہ عنہ کی بارگاہ میں ایک مرتبہ ایک شخص حاضر ہو کر اس کی, حضرت کیونکہ یہ بات اس لیے سنا رہا ہوں کہ آج کل بہت آصف اور بلائیں وبائیں جادوگر اور یہ مختلف قسم کے سفلی عملیات کا دورہ چل رہا ہے, تو ایک شخص آ کر کہا حضرت میری بیوی پر مرغی کا دورہ پڑتا ہے, ہوش نہیں رہتا اس پر, کئے ڈاکٹروں سے رجوع کیا, حکیموں کے پاس گیا, مگر سبوں نے کہا کہ اس کا علاج نہیں ہو سکتا. آج بھی بہت سے لا علاج قسم کے بیماریاں ہیں, بعض تو ایسے ہیں کہ کئے ایکس رے لینے کے بعد بھی کیا صورت ہے سمجھ میں نہیں آ رہی, تو ایسی شکل سے دو چار تھا مرغی کا دورہ پڑتا ہے, حضرت کیا کرنا چاہیے سمجھ میں نہیں آ رہا, آپ کی خدمت میں آیا ہوں. یہاں پہ کیا ہے, وَلَئِنِ اسْتَعَاذَنِي لَأُعِيذَنَّهُ, اور اگر وہ پناہ میں طلب پناہ لینا چاہتا ہے اور کسی کو پناہ دینا چاہتا ہے میری عزت و میری بارگاہ میں قربت میں رحمت میں, تو ضرور میں اس کو پناہ دے دیتا ہوں. تو یہاں غوث پاک رضی اللہ اللہ کی پناہ میں دے رہے ہیں, کیسے انداز سے دے رہے ہیں, آپ فرماتے سنو, پہلے تو آپ نے اس کے کیس کو سمجھایا کہ یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے, دراصل ایک خانس نامی سرکش جن ہے سرندیپ کے علاقے کا, اس کی شرارت کی وجہ سے یہ مرغی کا دورہ پڑ رہا ہے, جسمانی بیماری نہیں ہے, اعضاء اس کے یا باطنی حواس مختل نہیں ہوتے, حقیقت میں یہ ہے کہ وہ شیطان ہے, وہ وارد ہو کر ستاتے رہتا ہے, سرندیپ کا خانس نامی سرکش جن ہے. تو مرض کو پہچاننا ایک چیز ہوتی, اس کو تشخیص کہتے ہیں, اب اس کے لیے دوا بتلانا اس کو تجویز کہتے ہیں. تو آپ نے بیماری کی تشخیص کر لی, کہا کہ یہ سرکش جن کی شرارت ہے, پھر نسخہ بھی تجویز کیا کہ کیا کیا, فرمایا دیکھو ایسا کرو گھر جاؤ, جب مرغی کا دورہ پڑے تو اس کے کان میں اتنا ہی کہہ دینا, بغداد کے رہنے والے عبدالقادر فرماتے ہیں تم چلے جاؤ, اگر پھر پلٹ کر آؤ گے تو تم برباد کر دیے جاؤ گے, ختم کر دیے جاؤ گے. یہ زبان مبارک سے الفاظ نکلتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ, اب لوگ کے تعجب میں پڑتے, آپ خوش ہو کر کہ سبحان اللہ کہہ رہے ہیں, لوگوں کو حیرانی ہوتی کیسے ہو سکتا بھائی. تو بھائی آپ عبدالقادر کو دیکھو, عبدالقادر ہیں یہ, قادر کے بندے ہیں, مجبور کیسے ہوں گے, قدرت والے مولا کی عبادت کرنے کی وجہ سے اللہ پاک نے محبوب بنایا ہے اور طاقتیں اور قدرتیں عطا کی ہیں. ہم غوث اعظم دستگیر رضی اللہ عنہ کو کیا نام سے جانتے ہیں, حضرت سیدنا شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ. تو عبدالقادر کے معنی کہ قدرت والے, رب کے عبد ہیں, عبادت کس کی کیے, قادر مطلق کی عبادت کیے, اس کی بندگی کیے, فرائض بھی ادا کیے, نوافل بھی ادا کیے, ان کی ان کرامتوں پر تعجب کیوں کرتے ہیں, ان کی ریاضتوں کو تو دیکھو, مجاہدوں کو تو دیکھو, عشاء کے لیے وضو کیے تو فجر کی نماز اسی وضو سے ادا فرما رہے, ایک دن دو دن نہیں 40 سال تک عبادت کا یہ انداز ہے. آپ سوچئے کس قدر اللہ پاک کی عبادت کی, پھر جنگلوں میں بیابانوں میں ریاضتیں مجاہدے کرنے لگے, سال گزر گیا نیند ہی نہیں ہے, بس اللہ پاک کی عبادت میں اتنا مزہ آ رہا ہے کہ نیند کرنا ہی نہیں چاہتے ہیں, آرام لینا ہی نہیں چاہتے, اسی سے لذت اور راحت ملتی ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں مقام عطا کیا, عبادتیں کی, اللہ پاک نے اپنا محبوب بنایا اور محبوب بنا کر وہ شان عطا کی ہے کہ آپ کے مبارک فیضان سے لوگوں کے مسائل حل ہونے لگے. تو وہ شخص بھی کیا کیا, ویسے ہی کیا, جانے کے بعد کان میں اپنی بیوی کے مرغی کا دورہ پڑا تو کہہ دیا, اس کے بعد پھر 10 سال کے بعد اس شخص کا بغداد آنا ہوا, آپ نے خبر گیری کی کیا بات ہے, تو کہا سرکار جانے کے بعد دورہ پڑا تھا, میں نے ویسے ہی کہہ دیا, 10 سال کا عرصہ گزرا پھر کبھی دورہ نہیں پڑا. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نوازشات ہوتی ہیں, ان کی زبان پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کی تجلیات ہوتی ہے. اسی لیے ایک اور حدیث شریف میں آیا, وَلِسَانَهُ الَّذِي يَتَكَلَّمُ بِهِ, میں ان کی اس کی زبان ہو جاتا ہوں جس سے وہ کلام کرتا ہے. تو زبان ان کی ہوتی ہے, اللہ پاک کی قدرت کی وہاں تجلیات ہوتی ہے,
اس وجہ سے ہمیشہ مطمئن رہنا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے جو عقیدہ دیے ہیں یقینوں پر ہمیں قائم رہنا چاہیے, اور ہماری یہ بھی کوشش ہونی چاہیے کہ جو ہمارے بھائی غلط لوگوں کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے کی وجہ سے غلط فہمی میں مبتلا ہے ان کو بھی سمجھانے کی کوشش کرنا. کوشش کرنا ہمارا کام ہے, اگر سدھر گیا تو یقیناً آپ کے لیے ڈبل ثواب ہے, نہیں سدھرا تو کوشش کرنے کا ثواب تو کہیں بھی نہیں گیا. کوشش کرنا ہمارا کام ہے, سمجھانا بولنا. اللہ تبارک تعالیٰ ان کو بھی توفیق دے, ہم بھی ان کی ہم یہی دعا کریں گے. تو حضرت سیدنا غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ پاک نے بہت اونچا مقام دیا, ولیوں میں سرداری عطا کی ہے تو کتنا اونچا مقام نہیں ہے, اور حدیث پاک سے بالکل اس کی تائید ہوتی ہے, بخاری شریف کی حدیث پاک. آگے کیا ہے, دنیا کی زندگی میں یہ شان عطا کیا, اب دنیا سے جاتے بھی ہیں تو کیسا جاتے ہیں اولیاء اللہ. ہمارے لیے آپ کے لیے قاعدہ کیا ہے, وقت آیا بس اس وقت کے بعد ہم ایک لمحے میں آنے کے بعد ٹائم ذری بھی تاخیر نہیں ہو سکتی. نہیں میں ابھی تھوڑا تیار ہو کے آتا ہوں نہیں بول سکتے ملک الموت علیہ السلام کو. آپ قرآن کریم میں آیا فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ, اگر وقت آ جاتا ہے تو نہ ایک لمحہ پہلے آتا ہوں بول سکتے نا بعد میں آتا ہوں بول سکتے, جو ٹائم ہے بس اس ٹائم پر چلے جانا ہے. بیٹھے بیٹھے لڑک جاتے, ٹھہرے ٹھہرے گر جاتے, ایک قدم بڑھانا چاہتے ایک قدم بڑھا بھی نہیں سکتے کہ اجل آ گئی قضا آئی. ہمارا حال کیا, لائی حیات آئے قضا لے چلی چلے, اپنی خوشی نہ آئے نہ اپنی خوشی چلے. اللہ پاک کا حکم تھا ہم آئے ہیں, جب اللہ کا حکم آ جائے گا تو دنیا سے چلے جائیں گے. ہمارے آنے میں خوشی ہے نہ جانے میں ہماری خوشی نہیں, ہماری مرضی سے نہیں آئے نہ مرضی سے ہمیں یہاں سے جانا ہے. ہم چاہیں نہ چاہیں بہرحال دنیا سے جانا ہے. موت سے کس کو رستگاری ہے, آج وہ تو کل ہماری باری ہے, ہر ایک کی باری ہے. تو اللہ والے بھی جاتے ہیں مگر جانا ان کا عام لوگوں کی طرح نہیں ہوتا, حدیث پاک میں آ رہا ہے, یہی بخاری شریف کی حدیث پاک میں سنا رہا ہوں. وَمَا تَرَدَّدْتُ عَنْ شَيْءٍ أَنَا فَاعِلُهُ تَرَدُّدِي عَنْ نَفْسِ الْمُؤْمِنِ يَكْرَهُ الْمَوْتَ وَأَنْ أَكْرَهُ مَسَاءَتَهُ, خلاصہ اس کا میں سنا رہا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جب کوئی کام کرنے کا ارادہ فرماتا ہے تو اللہ کبھی رکتا نہیں ہے, کیونکہ اللہ پاک قادر مطلق ہے, جو چاہے فیصلہ فرما دے, کوئی اللہ سے پوچھنے والا بھی نہیں ہے. تو جو کام کرنا چاہتا ہے کرتا ہے اللہ پاک, کر گزرتا ہے. لیکن اللہ فرما رہا ہے جب میرے ولی کے دنیا سے جانے کا وقت آتا ہے, فرشتے روح قبض کرنے کے لیے پہنچ جاتے ہیں میرے حکم پر, کیونکہ وقت فکس ہے اس وقت پر جانا ان کی ڈیوٹی ہے, پہنچ جاتے ہیں. میرا بندہ اگر اس وقت مزید دنیا میں رہنا چاہتا ہے, انتقال کرنا نہیں چاہتا ہے, موت کو ناپسند کرتا ہے, تو میں بھی اسے ناراض کرنا پسند نہیں کرتا ہوں, فرشتوں کو واپس بلا لیتا ہوں فرما, اس کی خوشی سے اس کو بلاتا ہوں. کتنی محبت ہے اللہ پاک کی, اب سوچو. اللہ تبارک و تعالیٰ کی نوازشات دیکھیے, فرماتا ہے کہ کوئی کام کرنے کا ارادہ کرتا ہوں تو رکتا نہیں ہوں, لیکن اس وقت رکتا ہوں جب میرے بندے کو دنیا سے نکلنے کے لیے اور مزید اس کو دنیا میں رہنے کی خواہش ہوتی ہے, تو پھر میں وہ وقت پر اس کو نہیں بلاتا ہوں, اس کو خوش کر کے ہی بلاتا ہوں. لیکن ولی کو کیوں دنیا میں رہنا پسند رہے گا, سوچیے آپ. ولی تو خوش ہوتے ہیں نا دنیا سے جا رہے ہیں تو اپنے لیے نہیں چاہتے ہیں, کچھ کام رہتا ہے چاہتے ہیں کہ اس کو پورا کر دیں, اللہ کے بندوں کو رشد و ہدایت عطا کریں, جو کاس لے کر اٹھے ہیں اس کو تکمیل کر لیں. تو ان کا دنیا میں رہنا بھی اپنے لیے نہیں ہوتا, اسی خدا کے نام کو بلند کرنے کے لیے ہوتا ہے, اسی کے پیارے حبیب کی سنتوں کو عام کرنے کے لیے ہوتا ہے. لیکن ولی کو اللہ خوش کر کے بلاتا ہے, اس کے اختیار میں رکھا اللہ پاک نے, وقت اخیر آ گیا تو اللہ پاک فرشتوں کو فرماتا ہے میرے فرشتوں میرے ولی کے چہرے کو دیکھو, خوش خوش ہے, آنے کے لیے تیار ہے, تو لے آؤ روح کو, ورنہ میرے ولی کو مطمئن ہونے کے بعد ہی آنے دو. تو اتنا اللہ پاک کا کرم ہے, تو ہمیں کتنی محبت نہیں ہونی چاہیے. شروع سے آخر تک حدیث پاک میں دیکھیے, شروع ہوا جو ولی سے دشمنی رکھتا ہے میں اس کو جنگ کا اعلان دیتا ہوں فرمایا, اور ختم کیا تو حدیث پاک کے کلمات پر کس پر, کہ دنیا سے جانے کا وقت بھی آتا ہے تو میں اپنے ولی کو خوش کر کے ہی بلاتا ہوں. دنیا سے اس کے رخصتی کا وقت آتا ہے تو عام لوگوں کی طرح نہیں آتا, بڑی شان سے آتا ہے. تو ولی کامل کا صالحین کا معاملہ بالکل عام لوگوں جیسا نہیں ہوتا ہے, تو سرکار غوث پاک کا معاملہ کیسا ہوگا, بے انتہا شان والا رفعتوں والا معاملہ ہے. ان کی یقیناً نسبت بہت بڑی نسبت ہے, اور یہ چونکہ گیارہویں شریف کا مہینہ ہے تو اس میں ہم اہل سنت کا طریقہ ہے, یہاں بھی عرب میں بھی میں نے دیکھا ہے کہ باضابطہ غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نیاز شریف کرتے ہیں, اپنی وسعت کے مطابق فاتحہ خوانی کر لیتے ہیں, یہ برکتوں کا ذریعہ ہے. فاتحہ واجب ہے نہ فرض ہے, مستحب ہے نفل ہے, کر لو تو ثواب ہے, نہیں کرو تو کوئی پوچھ بھی نہیں ہوگی. لیکن کیا ہے, ان چیزوں کے ذریعے سے برکتیں آتی ہیں, رحمتیں آتی ہیں, اللہ کا کلام پڑھنے کا موقع مل جاتا, کوئی نہ کوئی مناسبت سے چیز پڑھی جاتی ہے, اور کھلانا اچھی چیز ہے. اگر کوئی آدمی پڑوسیوں کو کھلایا تو اور اچھا ہے, نہیں تو کم سے کم اپنے بچوں کو تو اچھے سے اچھا کھلانا چاہیے. یہ فاتحہ نیاز کی مناسبتوں سے کیا ہے, اچھے سے اچھی چیزیں پکائی جاتی ہیں, ثواب پہنچایا جاتا ہے بزرگوں کو, قرآن شریف پڑھتے اس کا ثواب بھی آپ کو ملتا, تلاوت کا ثواب ملتا,
اطعام طعام کا ثواب ملتا اور جو چیز کھا رہے ہیں وہ آپ ہی کے فائدے کے لیے ہوتی ہے. ایسا نہیں ہے کہ کھانا پکایا تو کوئی بزرگ کی روح مبارک کو کھانے میں سے کوئی چیز چلے جا رہی ہو. اللہ پاک وہاں تو جنت کی غذائیں ان کے لیے رکھا ہے, لیکن یہ سب کچھ بزرگوں نے جو اعمال دیے ہیں اس میں ہمارے لیے ہی سراسر فائدہ ہے, رحمت ہے, برکت ہے. اللہ تعالی ہم کو آپ کو سبھوں کو بزرگوں کے طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے, ان کی نسبتوں سے ہمیں اللہ پاک قوتیں اور پختگی عطا فرمائے. صلی اللہ تعالیٰ علیہ خلقہ وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین. الحمد للہ رب العالمین.